मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। एक तो आप सब लोग जितने यहाँ बैठे हैं ना, ये पक्का अज़म करें, हमने तरावी पूरे महीने पाबंदी से पढ़नी है। शुरू में रश होता है, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता पब्लिक मार्केट से शार्ट होना शुरू होता है। अल्लाह ने खुद बता दिया अय्यामम मादूदात, गिने चुने दिन है, पूरे साल की पाबंदी नहीं है। थोड़े दिन कुछ अल्लाह अल्लाह कर लो, शायद पूरे साल अल्लाह अल्लाह की तौफीक मिल जाए। हमारे हजरत फरमाया करते थे, रमज़ान है माह महब्बत, अल्लाह की महब्बत पैदा करने का एक ज़रिया है। इस महीने को आप एहतमाम से गुजारेंगे, शरीयत के मुताबिक गुजारेंगे, आपके दिल में अल्लाह की मोहब्बत की चिंगारी पैदा हो जाएगी। आपको पता है, कोयला जब गर्म किया जाता है, उस पे तिक्के बनाए जाते हैं, तो पहली चिंगारी पैदा करना मुश्किल काम होता है। जो अनाड़ी लोग होते हैं ना, घंटों घंटों कोयले को पकाते रहते हैं। जितनी देर में गोश्त पकना चाहिए उससे ज़्यादा देर में कोयला पकता है उनका। पहली चिंगारी कोयले में लगाना मुश्किल। एक दफ़ा जब उसमें चिंगारी पैदा हो जाए तो बस फिर फूंक मारने की ज़रूरत है। फूंके मारते रहेंगे और कोयला गर्म होता रहेगा। आज हमने जो कुरान मजीद की आयत पढ़ी, उसमें अल्लाह ने वो लोग जो सख्त दिल हो चुके हैं उनकी एक मिसाल बयान की है। यहूद की मिसाल बयान की कि कैसे इन्होंने पैगंबरों के मोजज़े अपनी आंखों से देखे। तौरात अल्लाह ने कोहे तूर पे बुला के मूसा अलैहिस्सलाम को पकड़ाई है, ये लो भाई, ये अपनी कौम को ले जाके दे दो। इतना फजल किया। कुरान कह रहा है हमने फिरौन को इनके सामने दरिया में गर्क किया, पानी में गर्क किया। उसके बावजूद भी कितने उनमें नाफरमान पैदा हुए। कुरान कहता है वइज़ क़तलतुम नफ्सन फद्दारअतुम फ़ीहा, ए बनी इसराइल, तुमसे एक इंसानी जान का कत्ल हो गया था, कातिल का पता नहीं चल रहा था, झगड़ा हो गया कि कत्ल किसने किया है। अल्लाह ने अपनी एक कुदरत दिखाई, गाय ज़बा करो, उसका गोश्त इस मुर्दा पे मारो, अल्लाह अपनी कुदरत से इसको जिंदा कर देगा। और जो कत्ल हुआ है वो जिंदा हो के कहेगा कि ये मेरा कातिल है। अल्लाह ने तुम्हें ये निशानी इसलिए दिखाई, तुम्हें यकीन आ जाए कि खुदा क़यामत के दिन मुर्दा को जिंदा कर सकता है। ऐसे मोजज़े उन्होंने अपनी आंखों से देखे। लेकिन अल्लाह शिकायत क्या करते हैं, ये इसका इको अगर ख़त्म कर देना तो बहुत खुशी होगी। इको आप कर दें तो बहुत खुशी होगी, आवाज़ बहुत गूंज रही है। अल्लाह क्या फरमाते हैं, सुम्मा क़सत क़ुलूबुकुम, किसी नसीहत ने तुम पे असर नहीं किया। आज जब हम ये आयतें पढ़ते हैं तो हमें अपनी दिल की कैफियत भी ऐसी ही नज़र आती है। इतनी निशानियां अल्लाह की अपनी आंखों से देख रहे हैं, सुन रहे हैं, नसीहतें भी सुन रहे हैं, मगर गुनाह छोड़ने के लिए तैयार नहीं होते। दुनिया को मुसाफिर खाना समझने के लिए तैयार नहीं होते। वही हमारे तौर तरीके हैं जो गैर मुस्लिमों के हैं, जो काफिरों के हैं। सुम्मा क़सत क़ुलूबुकुम, अल्लाह फरमाते हैं ऐसे दिल सख्त हो गए, फ़हिय कल हिजारा, पत्थर की तरह हो गए हैं दिल, पत्थर। लेकिन कुरान ने अजीब मिसाल दी, फरमाया व इन्न मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिनहुल अन्हार, पत्थर भी ऐसा नहीं होता कि नफा बख्श ना हो, उससे भी बाज़ दफ़ा चश्मे फूट पड़ते हैं। तो तुम तो पत्थर से भी ज़्यादा बेजान हो।
وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ، بعض دفعہ تو اس سے چشمہ ابلنا شروع کر دیتا ہے پتھر سے، لوگ سیراب ہوتے ہیں، بعض مرتبہ پتھر پھٹتا ہے اور اندر پانی نکل آتا ہے۔ کچھ بھی نہ ہو، بعض دفعہ پتھر کا جمود ختم ہوتا ہے اور وہ پہاڑ کی چوٹی سے لڑک جاتا، ہلتا ہے وہ اللہ کے خوف سے، لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ تمہارے دل اس پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکے، یہ اپنی جگہ سے ٹس سے مس ہونے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آپ کو قرآن میں جو ہم پڑھیں گے نا، کہیں شکوے ملیں گے اللہ کی طرف سے، کہیں شکایتیں ملیں گی، اللہ انسان سے شکایتیں کر رہے ہیں، شکوے کر رہے ہیں، اپنے احسانات گنواتے ہیں اللہ تعالیٰ، میں تیرے لیے یہ کر رہا ہوں، تو مجھ پر ایمان نہیں لے کر آتا۔ وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، ایمان لاتے بھی ہو تو دوسروں کو بھی میرے ساتھ شریک کر دیتے ہو، لاتے بھی ہو تو دوسروں کو بھی میرے ساتھ شریک کر دیتے، ایسے ایمان لانے کا کیا فائدہ؟ کچھ ایمان لاتے ہیں، عمل نہیں کر رہے ہوتے۔ تو اپنی مثال ہمیں سوچنی چاہیے، اس رمضان میں یہ عزم کریں ہم اس پتھر دل کو پگھلائیں گے۔ دن رات انسان جب اللہ کی نشانیاں دیکھتا ہے اس کا دل نرم ہوتا ہے، لیکن اگر وہ اس دل کی نرمی سے فائدہ نہیں اٹھاتا تو دل آہستہ آہستہ سخت ہونا شروع ہو جاتا ہے، ایسا سخت ہو جاتا ہے کہ اس کو اللہ کی بات ہی بری لگنا شروع ہو جاتی ہے، وہ کہتا ہے میرے سامنے اللہ کے علاوہ کوئی اور بات کرو، خواہشات کا غلام، خواہشات کے پیچھے۔ تو قرآن نے سورہ بقرہ میں، سورہ بقرہ کی جو ابتدا کی ہے اس میں اللہ نے قرآن کا تعارف کروا دیا، ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ۔ آپ لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں، میرا چینل ہے نا مفتی طارق مسعود اسپیچز کے نام پہ، اس چینل میں تفسیر کے لیکچر میرے اپلوڈ ہوتے ہیں، تقریباً 250-300 لیکچر اپلوڈ ہو چکے ہیں، اس میں ٹو دا پوائنٹ قرآن کی تفسیر ہے۔ شروع کے 8 لیکچر اس میں عربی گرامر کے ہیں، اتنی گرامر جس سے آپ کو قرآن عربی میں سمجھ میں آنا شروع ہو جائے، آپ ترجمے کے محتاج نہ رہیں۔ شروع کے 8 لیکچر عربی گرامر کے ہیں، اس کے بعد پھر 30واں پارہ، پھر پہلا پارہ، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر 5واں، پھر چھٹا، پھر 7واں، پھر 8واں، پھر ابھی 9واں پارہ چل رہا ہے۔ تو آپ میرے چینل پہ جا کے یہ کچھ اور سنیں نہ سنیں، آپ یہ تفسیر کے لیکچر لازمی سنیں۔ مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، ہم کوئی لطیفہ سناتے ہیں، ملین سے بھی زیادہ لوگ سن رہے ہوتے ہیں، تمام چینلز اس کو شیئر کرتے ہیں، دے مار 4.5۔ وہ میں نے لطیفہ سنایا تھا نا، کبھی ادھر کبھی ادھر، میں نے سنایا تھا نا ایک لطیفہ کہ مفتی صاحب ہمیں آپ پہ ترس آتا ہے، آپ ایک دن یہاں تو ایک دن وہاں، میں نے کہا ترس مجھے تم پر آتا ہے، ایک دن یہاں، اگلے دن بھی وہیں، تیسرے دن بھی وہیں، چوتھے دن بھی وہیں۔ وہ ملینز میں گیا ہے، ٹرینڈنگ میں چلا گیا وہ، حالانکہ وہ ایک چٹکلا تھا۔ ڈھنگ کی بات لوگ سننے کے لیے تیار ہیں ہی نہیں۔ تو میں سب سے زیادہ محنت تو ان تفسیر کے لیکچروں پہ کرتا ہوں جو میرے لیکچرز ہیں، رکوع چل رہے ہوتے ہیں اس میں، تو وہ سنا کریں، وہ پیر منگل بدھ کو لائیو بھی چلتا ہے، تو وہ لازمی سنا کریں، اس کو شیئر کریں، انشاءاللہ آپ چند لیکچر بھی سنیں گے، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو قرآن کی زبان میں سمجھ میں آنا شروع ہو جائے گا۔ اس میں ٹو دا پوائنٹ بس آیتوں کا ترجمہ اور مختصر تفسیر ہے، اور گرامر کو بھی اس میں ساتھ میں مرج کیا ہے تاکہ عربی بھی آئے آپ کو آہستہ آہستہ۔ جب قرآن آپ سنیں گے تو آپ کو قرآن سمجھ میں آئے گا انشاءاللہ۔